Assalamu alaikum. My name is Wasif Hafiz Wasif. I hope you are doing great and you are safe. इफ्तारी के बाद आज मैं बैठा हुआ था, रैंडमली तो मुझे एकदम कॉल आई कि सर आपके नाम का पार्सल है, तो कहाँ पे आना है। मैंने बताया यार यहाँ पे आ जाओ। तो जब मैं पहुंचा पार्सल लेने, तो मुझे मिलता है एक पेन कुरान, पाकिस्तान में सबसे मकबूल पेन कुरान। ओके, मुझे मिलता है ये पेन कुरान का बॉक्स फ्रॉम रहीम बुक डिपो, निश्तर टाउन लाहौर, मेट्रो स्टॉप नंबर शायद 24 है। मुझे उनकी जानब से मिलता है ये पेन कुरान, जिसकी 1 साल की वारंटी है, और उनकी सारी डिटेल्स, उनकी वेबसाइट, उनका फेसबुक पेज नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ। वहाँ से जाके आप भी ये कुरान को खरीद सकते हैं। पेन कुरान, डिजिटल पेन कुरान। तो ये उनका सेल फोन नंबर है, यहाँ पे आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं और उनसे पूछ भी सकते हैं कि इसके क्या क्या फीचर्स हैं। मगर मैं जब इसकी अनबॉक्सिंग अभी करूँगा, आपको इसके मैक्सिमम जो फीचर्स हैं वो मैं बता दूंगा। तो आइए इसकी करते हैं स्टार्ट अनबॉक्सिंग। ये ओपन हो गया है, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। पेन कुरान टीचिंग तजवीद रूल्स एंड ट्रांसलेशन विद द हेल्प ऑफ कलर्स। जी वाह माशाल्लाह। अब देखते हैं कि इसके अलावा यहाँ पे और क्या क्या मौजूद है। यहाँ पे सही बुखारी, माशाल्लाह सही बुखारी की अहादीसें भी हैं, आवाज़ में इमाम हाफिज़ अबू अब्दुल्ला। वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। 2 चीज़ें हैं इसके अंदर, अभी कुछ और भी है तो काइंडली देखते रहिएगा। ये क्या है? कुरानी कायदा दारुल इस्लाम की तरफ से, बच्चों के लिए या बड़ों के लिए जो अरबी सीखना चाहें। ये है उस पेन को इस्तेमाल करने का पूरा मेथड। ये हम देखते हैं बाद में, क्योंकि मुझे भी नहीं आता, मैंने भी अभी देखना ही है आपके साथ मिलके। ये है शॉर्ट रिमाइंडर्स डेथ रमदान कुरान अल्लाह स्टोरीज एंड प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, के इस्लाम के फेमस टॉपिक्स जिनके ऊपर बहस होती है आजकल आम। ये भी कुछ वही है, खलीफा इस्लाम हज़रत अबू बकर सद्दीक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत उमर फ़ारूक, इन सब के बारे में इनकी भी कुछ हिस्ट्री यहाँ पे मौजूद है। फिर सीरत नबी की फहरिस्त। फिर यहाँ पे हमें मिलता है स्टोरीज फ्रॉम कुरान, इस्लामिक फिगर्स, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, इंट्रोडक्शन, बैटल बदर के उनका सब कुछ, उनकी पूरी लाइफ यहाँ पे मौजूद है कि उन्होंने कौन कौन सी जंगें लड़ी, और तमाम नबियों की भी यहाँ पे स्टोरीज मौजूद हैं। तो काफ़ी ज़्यादा डीप रिसर्च है यार पेन कुरान की, क्या बात है। यहाँ पे देखते हैं और क्या क्या है, लेट मी चेक, बस फिर देखते हैं चला के। हज और उम्रा के बारे में बताया गया है कि हज और उम्रा कैसे अदायगी करते हैं इसकी, और ये सूरतों के नाम हैं, ये भी देखते हैं कि हमने कैसे करना है यूज़। और फिर है ये कससुल अंबिया, उर्दू आवाज़ में, कि अंबिया कराम के कसस यहाँ पे सब मौजूद हैं माशाल्लाह। ये तो हो गया सारा कुछ डाटा जो हमें मिला है इस कुरान के साथ। अब देखते हैं इसमें और क्या है। अब इसमें यहाँ पड़ा हुआ है साइड पे एक पेन, ये असल गेम है सारी इस पेन की। पेन के साथ हमें मिलती है एक अदद हैंड फ्री, और मिलता है एक चार्जिंग पोर्ट। अडोप्टर आपका होगा, चार्जिंग आप इससे कर सकते हैं। अब देखते हैं पेन, वाह तो आइए अब करते हैं इसका कुछ रिव्यू कि ये सही भी चलता है या नहीं। ये है इसकी कुछ रहनुमाई के असूल, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी। तो यहाँ से आप ये इजीली समझ सकते हैं, मैंने समझ ली हैं। यहाँ से होगा स्टार्ट, MP3 मोड भी है इसमें, वो भी अगर आपने करना है ऑन तो आप यहाँ पे करेंगे 3 सेकंड तक लॉन्ग प्रेस। यहाँ पे नंबर 2 ऑप्शन में है
قاری کی آواز کی تبدیلی کے لیے نمبر 2، اور یہاں پہ چارجنگ پورٹ، اور یہ آواز سلو اونچی، اور یہ ہے ہینڈ فری پورٹ، اور یہاں سے آپ نے کرنا ہے سینسر جون سی آیت یا جون سا ترجمہ آپ پڑھنا یا پڑھوانا چاہتے ہیں کسی قاری کی جس کی آواز یہاں پہ ریکارڈ ہے۔ تو آئیے اب ہم کسی رینڈم سورت کو کھولتے ہیں، سورہ بقرہ میں ہیں ہم، تو یہاں ہم کرتے ہیں اسے آن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کی آواز بہت اونچی ہے، بہت اچھی آواز ہے۔ عبدالرحمن الحذیفی، انگلش، اردو، پرشین، پنجابی، پشتو. او کله چې هغو ته د الله له لوري کوم پیغمبر د هغه کتاب تصدیق کوونکی او تاییدوونکی راغلی دی چې له پخوا نه له دوی سره موجود و، نو له دې اهل انګلیش. دیکھیں اب آپ نے جو بھی یہاں پہ زبان کریں گے سلیکٹ، یہ اس سٹائل میں اس عربی کو پڑھنا شروع کر دے گا۔ تو ہم دیکھتے ہیں اردو زبان میں عربی کو، اردو آیت نمبر 99 سٹارٹ کی۔ اور ہم نے تمہارے پاس سلجھی ہوئی آیتیں ارسال فرمائی ہیں اور ان سے انکار وہی کرتے ہیں جو بد کردار۔ یہ ہے پورا سسٹم۔ اگر صرف تلاوت قرآن صرف، تو پہلے آئیں گے ادھر تلاوت قرآن پہ، قرآن صرف، یہ دیکھیں قرآن صرف قرآن پڑھیں گے، ترجمہ نہیں۔ تو لیٹس چیک اٹ۔ من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين۔ ترجمہ پلس قرآن لفظ با لفظ۔ لفظ بلفظ اردو۔ الا مگر، الفاسقون فاسق نافرمان اردو۔ اب ہم یہاں کسی اور پیج پہ، اب یہاں دیکھتے ہیں انگلش، اردو۔ اور اس روز اعمال کا تلنا برحق ہے، تو جن لوگوں کے عملوں کے وزن بھاری ہوں گے وہ تو نجات پانے والے ہیں۔ جی۔ تو یہ ہے اس کا ٹوٹل ریویو کہ آپ جہاں پہ بھی جا کے رکھیں گے Persian, English. Indeed, and that is a sign for those who fear the punishment. Urdu. ان قصوں میں اس شخص کے لیے جو عذاب آخرت سے ڈرے عبرت ہے، یہ وہ دن ہوگا جس میں سب اکٹھے کیے جائیں گے۔ اور MP3 موڈ۔ صدق اللہ العظیم۔ جی یہ اب ہو گیا ہے بند۔ لٹرلی میں مذاق نہیں کروں گا، میں نے آج سے پہلے یہ پین قرآن پاک صرف ٹی وی یا ایڈز میں دیکھا تھا، آج میں نے پرسنلی طور پہ اسے یوز کیا۔ آئی ایم شاکڈ، میں حیران ہوں۔ جس لفظ پہ رکھتے ہیں اس کا ترجمہ، اس کا لفظ با لفظ، اس کی عربی، اس کی انگلش، اس کی پشتو، اس کی فارسی، پرشین اور اس کی پنجابی، 5 لینگویج یہاں پہ موجود ہیں۔ ترجمہ بھی ہے، تلاوت قرآن پاک بھی ہے، قاری تبدیل کرنے کی بھی آپشن ہے، اتنی آپشن اس پین میں۔ آئی ایم ریئلی شوکڈ۔ اور صرف یہی نہیں ہے، ساتھ صحیح بخاری کی بکس ہیں، ساتھ قاعدہ ہے کہ ایک مکمل پیکیج ہے بہترین، اور اس کی اپنی جو پرسنل اسٹوریج ہے وہ ہے 16 GB اس کی اسٹوریج ہے۔ آپ اس کے اندر جو بھی ریکارڈ یا سیو کرنا چاہیں وہ سیو کر سکتے ہیں اپنی ذاتی آواز میں بھی۔ ساؤنڈ اس کا بہت اچھا ہے، آواز اس کی بہت اونچی ہے۔ اب اس کی چارجنگ ہاف تھی، کیونکہ جب باکس کھلتا ہے تو 0.5% چارجنگ وہ کر کے بھیجتے ہیں، ابھی ہاف تھی۔ سوچی جب یہ 100% چارجنگ پہ ہوگا تو اس کی آواز کہاں تک جائے گی۔ تو یہ ہے ایک مکمل، ایک پراپر پین، کمال ہے بھائی۔ تھینک یو رحیم بک ڈیپو فار سینڈنگ می دس۔ میں بہت شوق ہوں کہ یار کیا کمال چیز ہے، کیا ایپ، کیا ایک فنکشن بنایا ہے۔ میں نے دیکھتا تھا ایڈس، مگر میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ یہ اتنا اچھا ہوگا، یہ سسٹم اس کا کہ جس ورڈ پہ رکھیں وہ چل رہا ہے، ماشاءاللہ۔ تو میں بہت حیران ہوں، اور کافی اچھا پروڈکٹ ہے، اور بالکل اوریجنل ہے، اور 1 سال کی گارنٹی بھی ہے۔ اور یہ رحیم بک ڈیپو کے آفیشیل پیج، آفیشیل ویب سائٹ، اور ان کے دراز کے اسٹور پہ بھی اویلیبل ہے، اور آپ اسے اگر وہاں سے پرچیز کرنا چاہیں تو آپ اسے پرچیز کر سکتے ہیں کافی
کمال کا پین ہے، کافی اچھا فیچرز ہیں، میں جھوٹ نہیں بولوں گا۔ رمضان کا منتھ ہے اور ان کی آفر بھی چل رہی ہے، ہو سکتا ہے آپ کو کسی اچھے پرائز میں مل جائے، اور ان کی رمضان آفر میں وہ کوئی آلموسٹ کوئی 30 سے 40% تک اس کا ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں صرف رمضان کی وجہ سے۔ اس سے دین کو سمجھنا بہت آسان ہے اور دین کو پڑھنا اور قرآن کو پڑھنا بہت ایزی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اس کی پرائس ہے آلموسٹ، اس کی پرائس ہے، مگر آپ کو آف کر کے 5000 تک یہ ملنے کے چانسز ہیں، کیونکہ انہوں نے مجھے خود بتایا ہے میل بھیج کے کہ ہم 40% تک بھی ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں، 30-40 تو آپ لوگوں کو یہ 5000 تک ملنے کے چانسز پورے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی اس قرآن کو پرچیز کیجئے، کافی اچھی چیز ہے، کافی جدید اور ٹیکنالوجی والی چیز ہے، اور کافی کم پاکستان موسٹ ایڈوانس پین قرآن، صحیح بات ہے باقی۔ تو کوئی میں نے پیسے نہیں لیے ان سے برانڈنگ کے، البتہ انہوں نے مجھے بھیجا تو میرے لیے خوش آئند بات ہے کہ مجھے اس کا ریویو کا شرف حاصل ہوا کہ میں نے اس کا ریویو کیا ہے پین قرآن کا، ماشاءاللہ۔ تو تھینک یو سو مچ۔ بس یہی تھی آج کی ویڈیو۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔